वालेकुम, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे। नावल नेम ख्वाब इश्कम, राइटर नेम वहीबा फातिमा, एपिसोड 7। ये शब और रहीम मलक घर से निकले तो ग्रैनी ने दुआ को बुलाकर तमाम सूरत हाल से आगाह किया और इसके बाप की शर्त बताई। दुआ बेहद परेशान हुई। रहीम कह कर गए थे कि सोहन का ख्याल अभी ने रखना है। इनकी हवाइयाँ तो तब उड़ी जब नूर मंजिल में अफान शाह और यशब के भाई दिलावर शाह को दाखिल होते देखा। बाहर इनके ढेर सारे आदमी, सिक्योरिटी गार्ड और तैमूर पर हावी हो गए थे। वो लाउंज में दाखिल हुए। सरवत ने तहम्मुल से इन्हें बैठने का इशारा किया। बेटा बैठ जाओ, मामला गुस्से से नहीं बातचीत से भी हल किए जा सकते हैं। अब बातचीत करने को बचा क्या है। आपके नवासे ने मेरी बेटी की ज़िंदगी बर्बाद कर दी और आप बैठी तमाशा देखती रहीं। आपकी अपनी बेटी होती तो तब देखता। अफान नहायत बदतमीज़ी से कहते इनके सामने सोफ़े पर फ़ौरनियत लिए हुए बैठ गए। बाबा प्लीज़ ग्रैनी से बदतमीज़ी ना करें, ये सब मेरी मर्ज़ी से हुआ। तुम्हारा तो दिमाग ख़राब हो गया। तवीज़ आगे किए होंगे इसने तुम पर और यशब पर, जो तुम दोनों का दिमाग घूम गया है। पर मैं नहीं होने दूँगा। मैं इसे तुम्हारे रास्ते से हटा कर दम लूँगा। क्या मिलेगा आपको? एक मासूम की जान लेकर। बाबा चले जाएं यहाँ से, मेरी ज़िंदगी से। मैं इन दोनों को खुश देखकर खुश हूँ। दुआ दहाड़ी। अफान ने नहायत हैरत से अपनी इस बेटी को देखा जो इनके सामने ऊंची आवाज़ में बोलना तो दूर की बात कभी नज़र उठाकर देखा भी नहीं था, और आज वो गुस्से से चिंगाड़े इस 2 टके की छोकरी के लिए अपने बाप से ज़ुबान चला रही है। बड़ी देखी है ऐसी मासूम जो पैसे के लिए अमीरजादों को अपने दाम में फंसाती हैं। उन्होंने तो मसखराना कहा, वो रास्ते से हटेगी तो तुम जब अपने शोहर के साथ हंसी खुशी ज़िंदगी गुजारोगी, दुआएं दोगी अपने बाप को। मैं लानत भेजती हूँ ऐसी खुशियों पर जिनकी बुनियाद किसी मासूम की कब्र पर खड़ी की जाए। बाबा कान खोल कर सुन ले, मेरी लाश पर से गुजर कर आपको इस तक पहुँचना होगा। ये कहकर वो बागी सोहन के कमरे में दाखिल हुई। खिड़कियाँ दरवाजे अच्छे से लॉक किए। सोहन जो तबीयत ख़राब होने के बायस बेड पर लेटी हुई थी। ज़ाहरा आप क्या हुआ की गर्दन करती रही, पर दुआ ने कुछ भी सुने बगैर सोहन को कमरे के वॉशरूम में लॉक कर दिया। वो फार्म हाउस दाखिल हुए तो दादाजी से इन्हें पता चला कि वो बुरी तरह ट्रैप किए गए हैं और इस वक्त घर में अफान और इसके सबसे बड़े भाई दिलावर असला समेत मौजूद हैं। दादाजी ने यशब और रहीम को कोई भी बात सुने बगैर इसके सामने तलाक के पेपर रख दिए। रहीम ने फिर बोलने की कोशिश की तो दादाजी ने बुरी तरह इन्हें झटक दिया। आप तो खामोश ही हो जाएं तो बेहतर है। ये सब कुछ आपकी शहज़ पर हुआ है। अब मुझे अपने तरीके से ये सब हैंडल करने दे तो बेहतर है। बाढ़ में जाओ। रहीम मलक गुस्से से तलमलाए और खामोश हो गए। दिल में बोले, खूनी हवेली के बेवकूफ़ सरबराह करो अपने ही हाथों से अपने होने वाली वारस की ज़िंदगी बर्बाद। भला तुम लोगों को कहाँ कोई खुशी रास आ सकती है। बरखुदार जल्दी करो फैसला, टाइम नहीं मेरे पास। दादाजी ने लापरवाही से घड़ी देखते हुए पोते का धुआं चेहरा देखा। रहीम मलक ने बेबसी से पहलू बदला। यशब ने शोला बार निगाहों से बाप और भाइयों को देखा जो संजीदा से बेबस बैठे थे। कोई इसके हक में नहीं बोला था कि फिर दादाजी के कानों में पिघला हुआ शीशा उंडेलती आवाज़ आई, आखिर हो तो इसी ख़ानदान का खून। 3 महीने तो बड़े हैं यार, ऐशी करने के लिए अफनादीस को इस बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। पर अब इस तलाक़नामे पर साइन करके इस अय्याशी के सामान को वहीं फेंक दो जहाँ से उठा कर लाए थे, नहीं तो मुझे रास्ता साफ़ करने के और तरीके भी आते हैं। अफ़ान को सिर्फ मेरे इशारे का इंतज़ार है। अपनी ज़िद में क्यों मुझसे एक चियोंटी जितनी मासूम जान ज़ाया करवाते हो। ओह रियली, आपको फ़र्क पड़ेगा एक मासूम जान ज़ाया करने का? अब तक तो आदी हो जाना चाहिए था आपको। यशब गुराया। शट अप। दादाजी दहाड़े। इस मामूली सी छोकरी के लिए अपने दादा से ज़बान लड़ा रहा है। जल्दी फैसला कर, तलाक या मौत। यशब की आंखों में खून उतरा हुआ था। क्या आप जानते हैं ये कहकर आप अपने पोते को भी खो देंगे। अपने दिल पसंद चीज़ खोने पर वक्ती धचका लगता है, फिर मर्द खुद ही संभल जाता है। दादाजी ने हवा में बात उड़ाई। यशब का फ़ोन हुआ। दुआ की कॉल थी। इसकी जान लबों पर आई। स्पीकर पर डालकर बात कर। दादाजी ने नया हुक्म सादर किया। यशब के असाब चटक रहे थे, रगें फटने वाली हुई। इसके गुस्से से पूरा फंदी ख़ानदान खाइफ था, पर आज इसकी कमज़ोरी इनके हाल लग चुकी थी।
وہ بے بس تھا۔ فون آن کر کے اسپیکر پر ڈالا۔ یشب کی روح فنا ہوئی۔ فون میں سے اس کی زندگی، اس کے سوہن کی دل دہلا دینے والی دردناک چیخیں گونج رہی تھی۔ دعا بے تحاشا رو رہی تھی۔ دعا جو بے چین سی ادھر ادھر ٹہل رہی تھی، اسے سوہن کے دبی دبی چیخوں کی آواز سنائی دی۔ وہ لپک کر گئی اور واش روم کا دروازہ کھولا۔ سوہن پیٹ پر دونوں ہاتھ رکھے دوری ہو رہی تھی اور سسک رہی تھی۔ سوہن گڑیا کیا ہوا؟ دعا اسے بمشکل باہر لائی، بیڈ پر لٹایا اور اس کا چہرہ تھپ تھپایا۔ زہرا آپی درد بہت ہاسپٹل، توڑ توڑ کر الفاظ ادا کرتی وہ بیڈ شیٹ مٹھیوں میں جکڑے تڑپ رہی تھی۔ دعا کو سمجھ آئی تو روح فنا ہوئی۔ بکھلا کر یشب کو کال ملائی۔ یشب نے کال ریسیو کی۔ سوہن کی چیخیں نور منزل میں گونج اٹھی۔ ادھر یشب کی کسی انہونی ہونے کے احساس سے زبان تلوں سے چپک گئی۔ آخر بے تحاشا روتے ہوئے دعا ہی بولی، یشب کہاں ہو تم؟ پلیز آ جاؤ اپنی سوہن کے پاس، اسے تمہاری ضرورت ہے۔ شی از پریگننٹ، تم پاپا بننے والے ہو یشب۔ اس بات پر دادا جی بے تحاشا چونکے۔ یشب نے بہت تکلیف میں ہے، اسے ہاسپٹل لے جانا ہوگا، پلیز آ جاؤ، دعا ملتجی انداز میں بولی۔ پھر یشب بولا، دادا جی کے آنکھوں میں لال انگارہ آنکھیں ڈال کر نہایت سرد لہجے میں، دعا مرنے دو اسے، غیرت مند باپ کی غیرت مند اولاد ہے اس کے پیٹ میں۔ پیدا ہونے کے بعد جب اسے پتہ چلتا کہ اس کی ماں کو عیاشی کا سامان کہا جاتا رہا تو وہ تو تب بھی مر جائے گا، اس لیے اسے اس گندے خاندان کی نسل کا حصہ بننے سے بہتر ہے مر جانے دو۔ یہاں ویسے بھی سب یہی چاہتے ہیں۔ دعا نے پھٹی پھٹی آنکھوں سے موبائل کی جانب دیکھا۔ یہ سب کہتے ہوئے یشب کے دل کی دنیا تہہ بالا ہوئی، پر وہ پتھر بنا بیٹھا رہا۔ دادا جی دہاڑے، یشب دماغ خراب ہو گیا ہے تمہارا؟ انہوں نے کانپتے ہاتھوں سے عفان کو کال ملائی جو پہلی بیل پر ریسیو کر لی گئی۔ یہ سب اتنی جلد اور اچانک ہوا کہ دادا جی کا تو بس نہیں چل رہا تھا۔ وہ اڑ کر نور منزل پہنچے اپنی نسل کے آمین کو بچانے کے لیے۔ کیا کریں بیٹھے؟ عفان نے کال ریسیو کی۔ ہاں عفان، میری بات نہایت غور سے سنو، بہو ماں بننے والی ہے، اس کی طبیعت خراب ہے، جتنی جلدی ہو سکے دعا کے ساتھ اسے ہاسپٹل لے کر پہنچو، ہم سب آ رہے ہیں۔ خوشی، فکر، اپنے وارث کو کھو دینے کا ڈر، کیا کچھ نہیں تھا ان کے چہرے پر۔ ابھی ابھی جو سوہن کے لیے اتنے ہتکامیز جملے بول رہے تھے، ان کے منہ سے اچانک بہو سن کر یشب بے حد تلخی سے تمسخرانہ سا ہنسا۔ وہ آگے پیچھے بھاگے اور گاڑیاں لے کر نکلے۔ رحیم نے پیچھے مڑ کر نواسے کا بگڑا ہوا پتھریا سا مزاج ملاحظہ کیا۔ وہ ٹس سے مس نہ ہوا تو وہ بھی جلدی سے وہاں سے نکلے۔ عفان نے فون میں سے جب دادا جی کا نیا حکم نامہ سنا تو وہ بھی بوکھلائے۔ جلدی سے سربت سے سنجیدگی سے بولے، آپ کی بہو کی طبیعت خراب ہے، وہ شاید ماں بننے والی ہے، دادا جی نے فوراً ہسپتال لے کر جانے کا بولا ہے۔ سربت کی جان میں جان آئی۔ یقیناً اگر دادا جی کو بچے کے بارے میں پتہ چل چکا ہے تو اب کم از کم سوہن کی جان کو کوئی خطرہ نہیں ہے۔ وہ سب سوہن کے کمرے کی طرف بھاگے۔ سربت نے دعا کی آواز دی، دعا دروازہ کھولو، سوہن کو ہاسپٹل لے کر جانا ہے۔ یہ سنتے ہی دعا نے بے یقینی دروازہ کھولا۔ سامنے باپ کو دیکھ کر پھر دروازہ بند کرنے لگی تو دلاور نے ایک جھٹکے سے دروازہ کھول دیا۔ پاگل مت بنو دعا بیٹا، بچی کو ہسپتال لے جانے دو۔ دلاور جو سال سے حویلی میں بچے کی کلکاریاں کی گونج سننے کو ترس رہے تھے، بے حد بے چینی سے بولے۔ گرینی سوہن کے پاس آئی جو تڑپ تڑپ کر نڈال سی ہو چکی تھی۔ گرینی میں مر۔ گرینی نے اسے زور سے خود میں بھینچا۔ دعا بڑی سی چادر اوڑھو اسے جلدی۔ دعا بھاگ کر چادر لے کر آئی اور سوہن کا پورا وجود چھپا دیا۔ دلاور نے اسے بچوں کی طرح گود میں اٹھایا اور اسے لے کر ہاسپٹل کے لیے نکلے۔ ہاسپٹل میں آئی سی یو کے باہر وہ سب بیٹھے تھے جب شبیر شاہ افندی اور ذیشان شاہ ہمراہ اپنے بیٹیوں کے بڑے کروفوڑ سے ہسپتال میں داخل ہوئے۔ پورے ہسپتال میں جیسے کھلبلی سی مچ گئی تھی۔ ہسپتال کے اونر بھی ان کے ساتھ تیز تیز قدم چلتے آئی سی یو تک آئے۔ شبیر شاہ افندی بڑے رعب دار سرسراتے لہجے میں اونر سے مخاطب ہوئے، ڈاکٹر اگر میری بہو یا اس کے بچے کو کچھ ہوا تو تمہارے پورے ہاسپٹل کو آگ لگا دوں گا، جیسے یہ ان کے یا ڈاکٹر کے ہاتھ میں تھا۔ انشاءاللہ دادا جی سب بہتر ہوگا، اللہ تعالیٰ خیر کریں گے۔ اتنے میں ڈاکٹر اندر سے باہر آئے۔ شبیر شاہ کی بے چینی دیکھنے لائق تھی۔ کیا ہوا ڈاکٹر، کیسی ہے میری بہو، اس کا بچہ؟ جی الحمدللہ دونوں بالکل ٹھیک ہیں، بلکہ دونوں نہیں تینوں جڑواں بچے ہیں،
ان کے شاید پریگننسی سے پہلے ان کے ساتھ کوئی حادثہ ہوا ہے جس سے یہ تکلیف ہوئی انہیں۔ بہرحال اب ٹھیک ہیں، کچھ ٹریٹمنٹ کے بعد انہیں روم میں شفٹ کر دیا جائے گا۔ شبیر اور ذیشان کا تو چہرہ مسرت سے لال سرخ ہو گیا تھا، خوشی تو وہ تھی کہ بیان سے باہر۔ دادا جی نے پورے ہسپتال میں مٹھائیوں کے ٹوکرے کے ٹوکرے بانٹ دیے تھے، غریب مریضوں کے لیے صدقہ اور خیرات کے لیے خزانوں کے منہ کھول دیے تھے۔ ان سب کے تو پاؤں ہی زمین پر نہیں ٹک رہے تھے۔ رحیم ملک تنزیہ سی مسکان کے ساتھ ان کی یہ کارروائیاں ملاحظہ فرما رہے تھے۔ ایک دو مرتبہ شبیر شاہ نے دیکھا، آخر برداشت نہ کر سکے اور رحیم ملک کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر مسکراتے ہوئے دوستانہ سا بولے، کیا یار، اگر وہ الو کا پٹھا گدھا ہمیں پہلے اتنی بڑی خوشخبری سنا دیتا تو اتنا بکھیڑا کھڑا ہی نہیں ہوتا۔ وہ اب بھی یشب کی ہی غلطی گنوا رہے تھے۔ اتنے میں نرس ان کے پاس آئی۔ سر، میم کو روم میں شفٹ کر دیا گیا ہے، وہ بالکل ٹھیک ہیں، آپ لوگ مل سکتے ہیں۔ یہ کہہ کر وہ دوبارہ روم میں چلی گئی۔ دادا جی نے بے چینی سے ہو کر اندر جانے لگے تو رحیم نے انہیں روک لیا۔ شاہ صاحب، بچی انجان ہے آپ لوگوں سے، ابھی ڈر جائے گی۔ پہلے ثروت بیگم کو اور مجھے ملنے دیں اس سے، پھر آپ لوگ آ جانا، ٹھیک ہے؟ وہ پہلی بار ایک دفعہ کے کہنے پہ ہی مان گئے۔ آخر اپنے یشب اور چراغ کے ماں کی صحت کا جو سوال تھا۔ رحیم ملک، دعا اور گرینی اندر داخل ہوئے تو وہ کمزور سی زرد چہرے کے ساتھ نڈال سی بیڈ پر لیٹی تھی، ہاتھ پر ڈرپ لگی ہوئی تھی۔ اس نے اس کے تعاقب میں دروازے کی جانب دیکھا، نظر ناکام لوٹ آئی۔ وہ دشمن جاں کہیں نہیں تھا، اسے تکلیف ہوئی۔ وہ اس کے پاس آئے، گرینی اور دعا اس کے سرہانے ہی بیٹھ گئی۔ اس نے دعا کو اشارہ کیا تو دعا نے اسے تکیوں کے سہارے ذرا سا نیم دراز کر دیا۔ رحیم ملک آگے آئے اور سب خوشی میں اس کا سر چوما۔ جیتی رہو بچی، اللہ تعالیٰ تمہیں صحت دے، میں ٹھیک ہوں گرینڈ پا، آپ لوگ پریشان نہ ہوں۔ وہ دھیمی سی آواز میں انہیں تسلی دینے کو بولی۔ مجھے پتہ ہے میری گڑیا بہت بہادر ہے۔ گرینی نے اس کا ماتھا چوما۔ وہ گرینی، وہ سوہن جھجکی۔ بولو میری بچی، کچھ چاہیے تمہیں؟ گرینی، وہ کدھر ہیں؟ دروازہ ناک ہوا۔ گرینی نے اس کا سوال نظر انداز کیا۔ دعا، جلدی سوہن کو چادر اوڑھو۔ دعا نے قریب رکھی چادر سے سوہن کا سر اور وجود ڈھانپا۔ اندر آ جائیں، رحیم ملک نے کہا۔ دادا جی، ذیشان، عفان، تینوں بھائی اندر داخل ہوئے۔ سوہن اتنے سارے رعبدار شخصیت کے مردوں کو اندر آتا دیکھ گھبرائی، خوف زدہ سا ہو کر گرینی میں سمٹ گئی۔ دادا جی اور وہ سب اندر داخل ہوئے تو پہلے تو وہ جی بھر کر حیران ہوئے۔ انہوں نے جو اپنے ذہن میں امیج بنائی ہوئی تھی، ایک تیز ترار مکار لڑکی کی جو دولت کے لیے امیر زادوں کو پھانستی ہے، پہلے تو اس کی نفی ہوئی۔ سامنے تو جو بیٹھی تھی، اس کے چہرے پر فرشتوں جیسی معصومیت اور سادگی تھی، چادر میں لپٹی چھوٹی سی معصوم سی گڑیا۔ وہ دل ہی دل میں جی بھر کر اپنی سوچوں پر شرمندہ ہوئے، اس کا خوف زدہ ہونا بھی نوٹ کر چکے تھے۔ دادا جی اور ذیشان آگے آئے۔ سوہن نے مضبوطی سے گرینی کے ہاتھ تھامے۔ گڑیا، ڈرو نہیں، یہ یشب کے دادا ہیں اور تمہارے دادا جی، یہ یشب کے ڈیڈ ہیں، تو تمہارے بھی بابا ہوئے نا؟ گرینی نے بتایا تو اس نے بے حد حیرت سے گرینی کو دیکھا۔ وہ آگے آئے اور شفقت سے اس گڑیا کے سر پر ہاتھ رکھا۔ یہ یشب کے چاچا ہیں اور یہ بڑے بھائی دلاور بھی آگے آئے اور اس کے سر پر ہاتھ رکھا۔ وہ حیرت کے سمندر میں غوطے کھا رہی تھی۔ وہ تو آج تک گرینی اور گرینڈ پا کو یشب کے دادا دادی سمجھتی آئی تھی۔ وہ بے حد الجھی، پر ان کے چہروں پر خوشی دمکتی دیکھ رہی تھی۔ حتیٰ کہ عفان بھی خوش تھے، کیونکہ ان کے بھی بیٹے کے ہاں کوئی اولاد نہیں ہو رہی تھی۔ وہ سب صفوں پر بیٹھے خوشگوار ماحول میں باتیں کر رہے تھے، ایسے جیسے کچھ گھنٹوں پہلے کچھ ہوا ہی نہیں تھا۔ وہ تو حویلی میں بھی جشن کی تیاریوں کا فون کر چکے تھے۔ جڑواں بچوں کا سن کر تو اور بھی ہواؤں میں اڑ رہے تھے۔ سوہن گرینی کی گود میں ہی دواؤں کے زیر اثر سو چکی تھی۔ دادا جی نے اسے پھر دیکھا۔ بچی تو بہت معصوم اور پیاری ہے رحیم، میں بھی کہوں میرا پوتا کیوں اتنا پاگل ہو رہا ہے؟ کدھر نالائق، کدھر ہے نالائق؟ ان کے لہجے میں شہد ٹپک رہا تھا۔ دادا جی نے رحیم ملک کو چھیڑا۔ اب تو وہ بھی کھل کر ہنس دیے۔ نام کیا ہے اتنی پیاری بیٹی کا؟ دادا جی کے لہجے سے مٹھاس ہی نہیں جا رہی تھی۔ سوہن یشب شاہ افندی نام ہے گڑیا کا۔ واہ، نام بھی بہت پیارا ہے۔ شبیر شاہ، آپ لوگ جائیں نور منزل، آرام کریں، ہم لوگ لے آئیں گے سوہن کو گھر۔ کچھ دیر بعد ڈاکٹر دوبارہ چیک کر کے پھر ڈسچارج کر دیں گے۔ نہیں بھئی، ہم تو بہو کے ساتھ لے کر جائیں گے۔
پھر ہی جائیں گے یہاں سے، ویسے بھی یہ آرام کرنے کا تھوڑی جشن منانے کا وقت ہے۔ دادا جی نے جواب دیا۔ تھوڑی دیر بعد ہی سون کو ڈسچارج کر دیا گیا۔ وہ سب اسے لیے نور منزل کی طرف روانہ ہوئے۔ یشب فارم ہاؤس میں پاگلوں کی طرح ادھر ادھر چکر لگاتا، آج پھر سگریٹ پہ سگریٹ پھونک رہا تھا۔ کبھی ڈاکٹر کے الفاظ یاد آتے تو کبھی دادا جی کا تیش۔ دو طرف سے پھنس گیا تھا۔ دادا جی سے گلو خلوصی ہوئی تو دوسری جانب سے فکریں لاحق ہوئیں۔ زندگی کی سب سے بڑی خوشی ملی بھی تو سوہن کی جانب سے پریشانی کے ساتھ۔ یہ تو وہی جانتا تھا کہ ڈاکٹر نے کہا تھا کہ ابھی وہ کم از کم 1 سال کنسیو نہ کرے، ورنہ اس کی جان کو خطرہ ہو سکتا ہے۔ اس نے بے تحاشا دکھتی کنپٹیوں کو سلایا۔ تیمور فون کر کے بتا چکا تھا کہ وہ بالکل ٹھیک ہے اور گھر آ گئی ہے۔ اس کے دادا کے بھی کارنامے بتائے تھے جنہوں نے خزانوں کے منہ کھول دیے تھے۔ وہ پھر تلخ ہوا۔ خود غرض اب تو نہیں 1 سیکنڈ کے لیے دعا کا خیال آیا ہوگا بچے کا سن کر۔ بار بار فون پر سوہن کا نمبر چمگا رہا تھا، پر وہ کان بند کیے رہا۔ میں ذمہ دار ہوں اس سب کا، جو اس کا اچھے سے خیال بھی نہیں رکھ پایا۔ کبھی اس کی نازک سی جان کو کسی مصیبت میں پھنسا دیتا ہوں، کبھی کسی۔ وہ خود اذیتی کی انتہا پر بار بار خود کو کوس رہا تھا، خود کو اذیت اور سزا دینا چاہتا تھا۔ ایک مرتبہ پھر فون بجا۔ اپنی زندگی کی آواز سننے کو مچلا۔ فون یس کر کے کان کو لگایا۔ اسے بہت آرام سے اپنے کمرے میں پہنچا دیا گیا تھا۔ پیر بھی بستر سے نیچے نہ رکھنے دیے تھے۔ شام ہو چکی تھی۔ اس ظالم کا کچھ اتا پتہ نہیں تھا۔ سوہن نے کئی مرتبہ اسے کال کی، بیل جا رہی تھی مگر وہ ریسیو نہیں کر رہا تھا۔ وہ چھپ کر کئی مرتبہ اس کے بے اعتنائی پر آنسو بہا چکی تھی، اتنی تکلیف سے گزری تھی، پر اسے بے حس کا متعلق پرواہ ہی نہیں تھی، جیسے دل و دماغ میں کئی منفی سوچیں حاوی ہو رہی تھیں۔ اسے جب اس سب سے زیادہ اس کی ضرورت تھی وہ تو پتہ نہیں کہاں جا چھپا تھا۔ اتنی تکلیف، منفی سوچیں، جھنجھلاہٹ، چڑچڑاپن نے اس کے اعصاب چٹکھا دیے تھے۔ ایک مرتبہ اسے کال کی، اب کی بار کال ریسیو ہوئی تھی مگر دوسری جانب خاموشی تھی۔ سوہن جب بولی تو اپنے حواس میں نہیں تھی، حقیقت جانے بغیر ابلتا لاوا آخر پھٹ پڑا۔ سرسراتی آواز تھی سوہن کی۔ یقیناً عشق کا بوجھ سر سے اتر چکا ہوگا۔ کیا بات، اتنی جلدی دل بھر گیا مجھ سے، یہ کہہ کر وہ سسک پڑی، جبکہ دوسری جانب اس کے حلف سے یشب کے دل پر قیامت اور چہرے سے سنجیدہ ہو کر گزرا۔ سوہن، وہ دہاڑا، جرأت بھی نہ کرنا میری محبت کو گالی دینے کی، جان سے مار دوں گا تمہیں۔ تو اس بے اعتنائی اور بے حسی کا کیا مطلب سمجھوں میں؟ اس کا تو یہی مطلب ہے کہ آپ اکتا چکے ہیں مجھ سے، وہ رندی آواز میں بولی۔ یشب کا جی چاہا پوری دنیا تہس نہس کر دے، مطلب میں آ کر سمجھاتا ہوں تمہیں، پاگل ہو گئی ہو، دماغ درست کرنے آ رہا ہوں میں۔ اور سرسراتے لہجے میں بولا تو پہلی مرتبہ سوہن کو اپنے الفاظ کی سنگینی کا احساس اور اس سے خوف محسوس ہوا۔ اس نے فون بند کر دیا۔ یشب نے فون دیوار پر دے مارا اور تن فن کرتا فارم ہاؤس سے نکلا۔ یشب تن فن کرتا طوفان کی طرح نور منزل داخل ہوا۔ سب لاؤنج میں بیٹھے تھے۔ اسے آندھی بنے دیکھ کر سب حیران ہوئے۔ اس کے چہرے پر جتنا تیش تھا، کسی کو بھی اس بپھرے شیر کو چھیڑنے کی ہمت نہیں ہوئی۔ وہ اوپر گیا، دہاڑ سا اپنے روم کا دروازہ کھولا۔ سوہن وہاں سے سینگوں کی طرح غائب تھی۔ وہ دوبارہ نیچے آیا۔ گرینی، سوہن کدھر ہے؟ آواز میں واضح تیش تھا۔ وہ سیڑھیوں سے ہی گرایا۔ دادا جی کا اس کے تیور دیکھ کر ماتھا پیٹنے کو دل کیا۔ وہ اس حالت میں بھی اس پر غصہ جتا رہا تھا۔ بیٹا، اس کی طبیعت ٹھیک نہیں تھی، ڈر بھی رہی تھی، میرے کمرے میں سو گئی ہے۔ جبکہ سوہن تو اس کی گڑاہٹ سن کر ہی گرینی کے کمفرٹر میں جان بوجھ کر منہ دیے ڈر گئی تھی۔ اسے پتہ تھا پہنچ جانے میں ہی صحیح، بڑھ کے چھتے میں پتھر مار بیٹھی تھی۔ یشب کا چہرہ گرینی کی بات سن کر دھواں دھواں ہوا۔ کمرے میں گیا، دھاڑ سے دروازہ بند کیا، فون اٹھایا اور میسج ٹائپ کیا۔ سوہن کے موبائل میں میسج ٹون رنگ ہوئی تو گڑبڑا گئی۔ اچھی مصیبت اس نے سر ڈالی تھی۔ ایک تو اتنی زیادہ بیمار بھی وہی تھی، اوپر سے یشب کا تیش۔ اس نے ڈرتے ڈرتے کمفرٹر میں منہ دیے میسج دیکھا۔ آئی لائک یور اسپرٹ
स्मार्टनेस चाहिए डियर वाइफी, लेकिन पहले वाला हास्य याद है ना? 5 मिनट के अंदर अंदर रूम में चली आओ, नहीं तो मुझे सबके सामने उठा के लाने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। सोहन की जान लबों पर आई। इसने वाकई इसे छेड़कर गलती की थी। वो अपनी पुरानी टोन में वापस आ चुका था। सोहन ने हिम्मत करके मैसेज टाइप किया, आपकी बेरुखी का यही जवाब है मेरे पास, मैं नहीं आने वाली, क्या करेंगे आप? जवाबी मैसेज पर वो जी जान से लर्जी और काला दर्द सुर्ख होगी। डोंट यू डेयर टू डू डैट, मुझसे मुकाबला मत करो, हार जाओगी और तुम अच्छी तरह जानती हो मैं क्या करूँगा। खमियाजा पूरी रात भुगतना पड़ेगा। सोहन ने घबरा कर मोबाइल साइड पर रखा और ज़ोर से आंखें बंद कर ली। ये शब फिर तैश में कमरे में इधर उधर चक्कर लगा रहा था। रात के 12 बजे का वक्त था। सोहन के दिन में काफ़ी सोने और ये शब की धमकी की वजह से बिल्कुल नींद नहीं आ रही थी। इसे पता था वो जालिम भी अंगारों पर लौट रहा होगा। आखिर इसने खुद ही बपरे शेर के कचार में जाने का फैसला किया। इसे पता था वो इतनी अपनी बर्दाश्त आजमा रहा होगा। जब बर्दाश्त हद से गुजर जाएगी तो वो चल आएगा इसे उठाकर ले जाने। गुस्सा तो सोहन को भी था। वो क्यों इसे इतनी मोहब्बत देकर इग्नोर कर रहा था? वो इतनी तड़पी थी, वो क्यों नहीं आया था इसके दर्द में इसे संभालने? वो दिल में दहलती कमरे में दाखिल हुई। कमरे में मलगजा सा अंधेरा था, सिर्फ साइड टेबल लैंप जल रहा था। मुड़कर लॉक लगाया, सामने देखा तो वो सोफे पर लाल अंगारा आंखें लिए किसी गैर मरी नुक्ते कर गो रहा था। इसकी आहट पर पाकर सोफे से उठकर पेन की पॉकेटों में हाथ डालता इसकी जनाब आया। नजरें आपस में टकराई। बोरी आंखों में शिकवा था, जबकि काली आंखों में बेपनाह वहशत के सोहन अंदर तक खिल गई। तुम्हें पता तुमने मुझे क्या कहा? सोहन ने बेदर्दी से लब काटे। और आपने मुझे इग्नोर किया, इसका क्या? मैं सोहन नहीं हूँ, मैं इंसान नहीं हूँ, मुझे कोई टेंशन या परेशानी नहीं हो सकती। तो परेशानी शेयर भी तो की जा सकती है। बेरुखी से बेहतर सोहन फिर सिसक पड़ी। मर्द हर चीज़ बर्दाश्त कर लेता है, पर अपने सच्चे जज्बों की तौहीन या तस्लील बर्दाश्त नहीं कर सकता है। तुमने ऐसा क्यों किया सोहन? और मैं इतने दर्द में थी, आपको पुकार रही थी, पर आप नहीं आए। आपने ऐसा क्यों किया? अगर मुझे कुछ हो जाता मैं मर। सोहन ये सब वहशत से दहाड़ा। इसके कमर को अपनी मजबूत गिरफ्त में लिया। आज ये बात की है, आइंदा तो बहुत बुरा करूँगा। क्या करेंगे आप? मैं। सोहन के अल्फाज इसके अंदर ही दम तोड़ गए। जब यशब ने झुककर अपने लबों में इसकी बोलती बंद की, वो मछली तड़पी। आज यशब के लमस में अजीब सी वहशत थी। जब सांस बिल्कुल उखड़ गई तो यशब ने नरमी से इसे खुद से अलग किया, इसे उठाया और बेड पर लाया। सोहन की सिटी गुम हो गई जब यशब ने बेड पर लेटकर इसे खींचकर अपनी मजबूत गिरफ्त में लिया। इसके दोनों हाथ अपने हाथों की गिरफ्त में लेकर बेड पर लगाए और इसके कान में ससराती कोशिश की। क्या कहा था? इश्क का भूत उतर गया सर से? नहीं मेरी जान, अभी तो इश्क के भूत की वहशतें और शिद्दतें तुम तक पहुंचने ही कब दी मैंने। तुम्हारी ये नाजुक सी जान बर्दाश्त नहीं कर पाती, पर आज बर्दाश्त करनी पड़ेगी। ये कहकर वो झुका और इसकी ब्यूटी बोन पर लब रखे। यशब प्लीज़ नहीं। सोहन तड़पी। आज यशब का दहकता लम्स इसे पिघला रहा था। क्यों नहीं मेरी जान? वो गले से इसकी गर्दन तक आया। वो देख रहे होंगे, सोहन ने गटी गटी सी आवाज़ में कहा। यशब के बेकाबू जज्बात बिख से उड़े थे। फ़ौरन सर उठाकर इसकी आंखों में देखा। कौन देख रहे होंगे? वो ये। सोहन ने मासूमियत से अपने पेट की तरफ इशारा किया और एक हाथ पेट पर रखा। अपनी वहशत, तकलीफ, डर और खौफ में वो ये बात तो बिल्कुल ही फरमोश कर बैठा था। अस्पताल की हर बात इसे पता थी, ये भी कि बच्चे 2 हैं। यशब उठा और नरमी से इसके पेट पर झुका और चूमा। सोहन ने दोनों हाथों से अपना चेहरा छुपा लिया। हाय जूनियर्स, मैं तुम्हारा डैड हूँ, ये तुम्हारी मम्मा है ना? मेरा बहुत खून जलाती है। इनकी तरफ थोड़ा हिसाब किताब निकलता है, इसलिए तुम लोग अभी अपनी आंखें बंद कर लो यार। ये कहकर यशब ने दोबारा अपने लब रखे, जैसे वाकई इन नन्ही जानों को चूम रहा हो। ये खुशी ही दुनिया की अनोखी तरीन खुशी थी। वो सब कुछ भूल गया। वो फिर लेटकर झुका और सोहन के हाथ हटाए। चेहरा सुर्ख रंग हो रहा था। एक अनोखा ही रूप था इसके चेहरे पर। हाँ तो जान, कहाँ थे हम? अब तो उन्होंने भी
आंखें बंद कर ली हैं। यशव ने इसके माथे पर मोहर ज़ब्त की। सोहन आवाज़ फिर बोझल हुई। जी, तुम मुझे ऐसा गिरा हुआ समझती हो? आवाज़ में नमी थी। पहले दादाजी की ऐशी का सामान और फिर सोहन के जी भर गया। यशव के कान अब तक सी कर रहे थे। सोहन ने तड़प कर इसका चेहरा अपने हाथों के प्यालों में भरा। मुझे माफ़ कर दे, ये बेबिस ने मुझे इतना सारा तंग किया और मैंने गुस्सा आप पर निकाल दिया। वेरी सॉरी, वो मुझमें से बोली। यशव की मुस्कान गहरी थी। चलो फिर मैं तुम्हें पनिश करता हूँ। अपनी पनिशमेंट भुगतने के लिए रेडी हो जाओ। क्या पनिशमेंट देंगे आप मुझे? सोहन झट गई। चलो जल्दी से मुझे किस करो। सोहन ने फ़ौरन इसके सीने में मुंह दिया और नफ़ी में सर हिलाया। यशव ने फिर ज़बरदस्ती इसका चेहरा सीने से निकाल कर अपने सामने किया। हरी अब जान, डू इट। आप बहुत खराब हैं कसम से, वो रूहान सी हुई। जितना समझती हो इससे भी ज़्यादा, अब जल्दी करो। कहा था ना वो इतना पड़ेगा। सोहन ने झुकते शर्माते कपकपाते नरमो गुदाज लब इसके लबों पर रखे। वो फिर जज्बों से चूरू का इस पर झुका और मोहब्बत का खराजो वसूल कर लिया। सुबह सब नाश्ता करने इकट्ठे बैठे थे। इसके भाई और अफान शाह वापस जा चुके थे हवेली में जश्न के इंतजामात देखने, जबकि दादाजी और दिलावर यहीं थे। दादाजी ने फिर शोशा छोड़ा। मैंने एक फ़ैसला लिया है जो हर कीमत हर हाल में तुम्हें मानना होगा। यशव शाह वो संजीदा थे। यशव तो इनसे बात भी नहीं कर रहा था। चौंक कर इन्हें सवालिया नज़रों से देखा। सब इन्हें की तरफ देख रहे थे। यही कि बच्चों की पैदाइश हवेली में हो गई। तुम्हारी माँ देखभाल करेगी। आखिर बच्चों की दादी जो है वो तो कल से तड़प रही है आने के लिए, मगर मैंने कह दिया है कि मैं खुद बहू को वहाँ पर लेकर आऊँगा। इनके हर लफ्ज़ पर फिर यशव के असाब तने। मेरा नहीं ख्याल कि ऐसा मुमकिन है। मेरा सारा बिजनेस यही है। मैं ऑफिस शिफ्ट करने में कौन सा वक्त लगता है। यहाँ का सारा अली और मैनेजर संभालेगा। मेन ऑफिस वहाँ बना लेना। दादाजी ने इसकी बात बीच में ही उचकाई। हर मसले का हल मौजूद था, हर खबर थी। यशव ने गुस्से में लब बिंचे। वो नहीं चाहता था सोहन इस घुटन ज़दा हवेली में जाए। तुम्हें बिजनेस करने का बहुत शौक़ है तो करो। मैं तो बहू और हवेली के वारसों को वहीं लेकर जाऊंगा। दुआ भी साथ जाएगी। इत्मीनान काबिल दीद था। यशव ने दांत कुचकाए। वो फिर वाकई इसके एक ना चली और दादाजी की ज़िद के आगे से हथियार डालने पड़े। थैंक यू सो मच। प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए। प्लीज़ आप सपोर्ट नहीं कर रहे। प्लीज़ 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 बन के सब्सक्राइब कर दें और लाइक भी किया करें प्लीज़। थैंक यू सो मच।